سیکرٹری دفاع لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عالم خٹک نے اجلاس میں یمن بحران کے حوالے سے پہلی بار فوج کا موقف پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب فوج بھیجنے سے متعلق کسی بھی حکومتی پالیسی یا فیصلے پر عمل کیا جائے گا، تاہم کمیٹی ارکان کے درمیان فوج کو سعودی عرب بھیجنے کے معاملے پر اختلاف رائے سامنے آیا۔ پاک نیوی کے آفیشلز نے کمیٹی کو بتایا کہ حکومت نے چین سے 8 سب میرینز حاصل کرنے سے متعلق سمری کی منظوری دے دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان آبدوزیں حاصل کرنے کے لیے جرمنی، برطانیہ اور فرانس سے بھی رابطے میں ہے، تاہم فرانس نے ٹیکنالوجی ٹرانسفر سے متعلق مسائل کی وجہ سے پاکستان کو سب میرینز دینے سے انکار کر دیا ہے۔ حکام نے بتایا کہ ملکی دفاع اور خطرات کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان نیوی کو جدید آبدوزوں کی ضرورت ہے۔ دفاعی حکام نے چینی ٹیکنالوجی قابل اعتماد نہ ہونے کے تاثر کو غلط قرار دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شکیل احمد، دنیا نیوز، اسلام آباد۔